جنوبی کشمیر کے سنگم علاقے میں بننے والے کرکٹ بیٹ اگرچہ پورے ملک میں شہر و آفاق ہے، مگر حال ہی میں ایک مقامی بیٹ بنانے والی کمپنی جی آر ایٹ سپورٹس کے مطابق کچھ بین الاقوامی کرکٹرز نے کشمیر میں بننے والے جی آر ایٹ بیٹ استعمال کرنے کی ہاں بھر لی ہے۔ رواں ٹی ٹوینٹی ورلڈ کپ میں بھی کچھ انٹرنیشنل پلیئرز جی آر ایٹ کے بیٹ استعمال کر رہے ہیں۔ ماہرین کے مطابق کشمیری بیٹ انڈسٹری کا سنہری دور شروع ہو چکا ہے۔